شیخ عثمان الحیری ایک عظیم ولی اللہ گزرے ہیں, ان کے ایک مرید تھے, اسماء و رجال میں ان کا نام آتا ہے, بہت کامل عالم دین بھی ہیں اور علم حدیث کے ماہر بھی ہیں. وہ اپنے شیخ کی بارگاہ میں موجود ہیں تو مرشد نے حکم ارشاد فرمایا کہ ہم ایک اسلامی پروجیکٹ کے لیے ہمیں رقم چاہیے, آپ سب مریدین اپنی اپنی رقم پیش کریں. تو وہ مرید تھے, وہ امیر مرید تھے, بڑی دولت تھی ان ایام میں, ان کے پاس بہت دولت تھی. تو وہ ایک تھیلی سونے کی بھر کر اپنے پیر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, مرشد کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ یہ نذرانہ ہے, اس دین کے کام کے لیے آپ قبول فرمائیں. جو ہی وہ پیش کرتے ہیں تو باقی سارے مریدین جو وہاں بیٹھے ہیں انہوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے, سبحان اللہ, ماشاء اللہ, شیخ عثمان الحیری کا اتنا بڑا مرید, دیکھو اللہ نے دولت دی ہے, اللہ نے نوازا ہے, لیکن یہ لالچی نہیں ہے, یہ اللہ کی خاطر دینے والا ہے. اس کے نام کے نعرے لگنا شروع ہو گئے, سبحان اللہ, ماشاء اللہ, کتنا کامل ولی ہے, کتنا کامل مرید ہے, کہ اپنے شیخ کے حکم پر اپنی ساری دولت شیخ کی بارگاہ میں پیش کر دیں. وہ وہاں بیٹھے ہوئے سوچ میں پڑ گئے. تھوڑی دیر کے بعد شیخ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, شیخ میں نے آپ کو نہیں دینا, میری تھیلی واپس کر دیں, مجھے دنیا کے کسی معاملے میں استعمال کرنی. مرشد سے کہتے ہیں, مرشد نے کہا ٹھیک ہے لے جاؤ. جو ہی مرشد کو واپس دی وہ تھیلی, مرشد نے اس مرید کو واپس دے دی, وہ تھیلی اٹھا کے وہاں سے نکلتے ہیں تو وہی مرید جو سبحان اللہ ماشاء اللہ کہہ رہے تھے, وہ کہہ رہے کیسا لانتی شخص ہے, کس طرح ملعون شخص ہے, تھوک کے چاٹ رہا ہے, تھوک کو کہہ کر کے اپنی کہہ کو چاٹ رہا ہے, تحفہ دے کے واپس لے رہا ہے, اس نے اسے مرشد کی بارگاہ میں بھی شرم نہیں آئی, اپنے مرشد کی توہین کر, مرشد کی بارگاہ میں تحفہ دیا, مرشد کی عظمت کا خیال تو کرتا کہ مرشد کو دے کر واپس لے رہا ہے, وہ سارے لانت کر رہے ہیں, لان تان کر رہے ہیں, یہ تھیلی لے کر واپس اپنے گھر چلے جاتے ہیں. واپس جاتے ہیں, رات کی تنہائی میں مرشد کے پاس واپس آتے ہیں اور مرشد سے عرض کرتے ہیں, میرے شیخ آپ نے حکم ارشاد فرمایا تھا تو میں نے آپ کی بارگاہ میں وہ تھیلی اللہ کے لیے دی تھی, اللہ کی رضا کی خاطر دی تھی, لیکن جب میں نے وہ تھیلی دی, وہ سونا آپ کو سارا دیا, تو فوراً میرا نفس بیدار ہوا جب لوگوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے, تو میرے نفس نے کہا تو تو بڑا کامل ہے, تو تو اپنی دولت اللہ کی راہ میں دے رہا ہے, تو میرا نفس خوش ہو گیا. تو میں نے اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے وہ رقم نہیں دی تھی, میں نے تو اللہ کی رضا کے لیے دی تھی, لیکن جو ہی میرا نفس خوش ہوا تو میرے دل میں یہ وسوسہ پیدا ہوا, اگر نفس خوش ہو گیا تو میرا ایمان برباد ہو جائے گا. میرا مقصد آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کا یہی تھا کہ میں اپنے نفس کو ختم کروں, لیکن اس سے تو نفس کو زندگی مل رہی ہے. ہے میرے شیخ, میں آپ کی بارگاہ میں یہ تھیلی پیش کرتا ہوں, لیکن میری آپ سے یہ التجا ہے, میری آپ سے یہ تمنا ہے, یہ آرزو ہے, یہ خواہش ہے کہ یہ راز فاش نہ کیجیے گا. اب لوگ جو مجھ پر لعنت بھیج رہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ میرے نفس کو اس لعنت کے ذریعے میں ختم کروں. پوری زندگی اس راز کو فاش نہ کیجیے گا. یہ تھیلی آپ کے لیے ہے, لیکن چونکہ میں اللہ کی رضا کے لیے دینا چاہتا تھا یہ سارا سونا, لیکن وہ دیا اللہ کی رضا کے لیے تھا, وہ نفس کی خوشی کا باعث بن گیا. لیکن شیخ اب رات کی تنہائی میں آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. اب ہوا کیا, شیخ بھی کامل تھے, شیخ عثمان الحیری صاحب کرامت ولی اللہ, عظیم ولی اللہ, انہوں نے کہا پوری زندگی کسی کو بتائیے گا نہیں, میں چاہتا ہوں کہ ساری زندگی یہ لوگ میرے نفس پر لعنت کرتے رہیں. اب ماجرا یہ ہے کہ ساری زندگی جب تک یہ شیخ زندہ رہے, جس گلی سے گزرتے باقی سارے پیر بھائی یہی کہتے, ارے لعنتی شخص کہہ کر کے چاٹنے والا ہے, اپنی مرشد کی بھی عزت نہیں کی. ساری زندگی لوگ اسے مرشد کا گستاخ کہتے رہے, لیکن وہ مرشد کی بارگاہ میں مقبول شخص رہا. جب اس دنیا سے گیا تو پھر مرشد نے بتایا کہ یہ میرا کامل مرید تھا. یوں نفس کو مارتے ہیں, ہاں, یہ جو واقعی حقیقی مرید ہوتے ہیں, جو حق واقعی پیر بھائی ساری زندگی لعنت کرتے رہے لیکن وہ خوش ہوتے رہے, اور نفس کو بار بار کہتے رہے ایک مرتبہ تو خوش ہوا تھا نا, اب ساری زندگی تجھے لعنت بھیج کے تجھے موت دوں گا. تو اس لیے اس نفس کو کنٹرول کرنے کا پروسیس جو پہلا سٹیج ہے وہ یہ ہے کہ مباح پریکٹسز سے آپ بچیں. آج یہ ارادہ کر لیں, کیوں ہم ہر بات میں اپنے نفس کی بات مانتے ہیں؟ جو کھانا چاہتے ہیں وہ ہمیں مل جاتا ہے, جب سونا چاہتے ہیں ہم نیند کر لیتے ہیں, جب پانی پینا چاہتے ہیں پی لیتے ہیں, چائے پینا چاہتے ہیں پی لیتے ہیں, جس قسم کی خوراک چاہیے. تو اپنے نفس کو ہم نے اس قدر آزاد کیے ہوئے, وہ جو کہتا ہے ہم کرتے ہیں, تو ہم گناہوں سے کیسے بچ پائیں گے؟